بسم الله الرحمن الرحيم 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 جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ آگے آ جائیں اپنے چہروں کو لے کے تھوڑا آگے یہاں پہ گیپ چھوڑنا گیپ چھوڑنا جو لوگ باہر کھڑے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں آپ محفل میں آ کے بیٹھیں رسول اللہ کی محفل کوئی دنیا میں محفل نہیں ہے جو آپ لوگ دور کھڑے ہیں سب لوگ محفل میں آ کے بیٹھیں گے انشاءاللہ جو بھی اس محفل میں آ کے بیٹھے گا اللہ اس کو جلد سے جلد مدینے کی حاضر عطا تشریف رکھیں ممبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام سادات کرام اور بزرگان دین اور میرے پیارے پیارے سنی جنتی بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میں نے سلام کیا نا صرف بچے سلام کا جواب سلام کرنا سنت ہے اور جواب دینا کیا ہے واجب ہے تو میں ایک اور مرتبہ سلام کرتا ہوں سلام کا جواب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ ماشاءاللہ اللہ آپ سب لوگوں کو سلام چلیے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ حدیث درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ سب لوگ باواز بلند اپنی آوازوں کو نکالتے ہوئے میرے ساتھ حدیث درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مرنے کی طرف دیکھ جینے کی طرف دیکھ نہ مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ کھاتی گئے خیرات مدینے کی پڑھی صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم حبیب اللہ
سے پہلے حمد بار تعالیٰ سے انشاءاللہ اس محفل کا آغاز کرتے ہیں. تمہیں ایک ہی بات کہتا ہوں ہر محفل میں کہ جتنے لوگ بھی اس محفل میں موجود ہیں سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. جو پیچھے بیٹھے ان سے بات کرو, مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے بولے انشاءاللہ. اردو سمجھتے ہیں نا آپ لوگ؟ اردو کون کون سمجھتے ہیں؟ ہاتھ اٹھائے. کیسے نہیں سمجھیں گے, کرناٹک میں رہتے ہیں ماشاء اللہ, سمجھیں گے نا ماشاء اللہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پڑھیں گے نا ان شاء اللہ. بولو ان شاء اللہ. پیچھے سے بولو ان شاء اللہ. اور باواز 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 آئی اس کلام کو مل کے پڑھیں تو بہت لطفائے. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا بولا الہ الا اللہ, بولو حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, بولو لا الہ الا اللہ, بولو حسبی ربی غیر اللہ, محمد صلی اللہ, بہلا الہ الا اللہ. سمت نبی وہ جہل گیا, آقا سے اس نے کہا در ہو تبھی بتلاو ذرا, تیری موٹی میں گئی کیا. سمت نبی وہ جہل گیا, آقا سے اس نے فرمان ہوا, اور فضل رحمان ہوا, موٹی سے کم کر بولا لا الہ الا اللہ, بولو حسبی نور محمد صلی اللہ, بولو لا بولو حسبی ربی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, بولو لا الہ الا اللہ. وہ جو بلالی حبشی ہے, سرور دی کا پیارا ہے, دنیا کے گھر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے, سروردی کا پیارا ہے, دنیا کے گھر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئی کتنی ان پر, ظلم ہوئی کتنی ان پر, سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا, بولا الہ الا اللہ, بولو حسبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, بولو لا الہ الا اللہ, بولو حسبی ربی حسبی لا الہ الا اللہ, بولو حسبی ربی فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, بولا الہ الا اللہ. اپنے بغیر سے بولی امت
बता क्या करती थी मेरे आने से पहले क्या छुपके छुपके पढ़ती थी अपने बहन से बोलो मैं ये तो बता क्या करती थी मेरे आने से पहले क्या छुपके छुपके पढ़ती थी बहन ने जब कुरान के कलाम पाक खुदा दिल ये उमर का बोलो ला इल्लल्लाह बोलो हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो हस्बी रब्बी जल्लल्लाह غير الله نور محمد صلى الله اللهم صل وسلم وبارك عليه بولو سبحان الله سبحان الله نعت کے آخر میں انشاءاللہ جب بھی آپ کو کیا کہنا ہے یہ بہت ہی